کمانڈنٹ تیرہ ملیشیا کی سربراہی میں ذخیرہ کا خیل استوری خیل قبائل کے مشان پر مشتمل جرگے میں علاقے میں پائیدار امن کے لیے مثبت اور قابل عمل تجویز پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سیکٹر کمانڈر ساؤتھ نے ڈپٹی کمشنر ٹانگ، محکمہ صحت، این سی این ڈبلیو کے عہدیداران سے ملاقات میں علاقے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا۔ کمانڈر چترال اسکاؤٹس نے ڈپٹی کمشنر ڈی پی او لوور چترال سے ملاقات میں شیڈول فیسٹیول کے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے مؤثر اقدامات پر تبادلہ خیال کیا۔ تحصیل سپیلواں میں مقامی ونگ کمانڈر نے مقامی پولیس عہدیداران سے ملاقات میں سیکورٹی امور میں بہتری کے لیے خصوصی اقدامات پر مشاورت کی۔ تحصیل غلام خان میں مقامی ونگ کمانڈر اور تاجر برادری کے مابین جرگے میں غلام خان بارڈر ٹرمینل پر تاجروں کو سہولیات مہیا کرنے اور درپیش مسائل کے حل کے لیے مؤثر اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تحصیل باڑہ میں سیکورٹی فورسز کے زیر اہتمام میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں کثیر تعداد میں مریضوں کو مفت علاج معالجے کی سہولیات فراہم کی گئی۔